अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया कंवल। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। स्पोर्ट्स बुलेटिन में बात करेंगे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हवाले से और कुछ दीगर खेलों की खबरें भी शामिल करेंगे। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली, और अभी रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। कुरान करीम की इज्जत और हुर्मत हमारे ईमान का हिस्सा है। तौहीन किसी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकते। इस्लाम तमाम मज़ाहिब के एहतराम, मोहब्बत और रवादारी का दर्स देता है। गुमराह ज़हन इस्लामोफोबिया के मनफी रुझान को फैलाकर मज़मूम एजेंडे पर अमल पैरा हैं। दुनिया की अमन पसंद अक़वाम और क़यादत मजहबी तासुबात के हामिल मुतशद्दिद क़ुव्वतों का रास्ता रोकें। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के वाक़े के खिलाफ मज़म्मती करारदाद मंजूर। आलमी बिरादरी बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी और इस्लामोफोबिया के हवाले से खुसूसी इक़दामात करे। करारदाद का मतन। मुल्क भर में कल यौम तक़द्दुस कुरान मनाया जाएगा। एहतजाजी मुजाहरे और रैलियां निकाली जाएंगी। उलमा जुमे के खुतबात के दौरान कुरान करीम की हुर्मत पर रोशनी डालेंगे। दुनिया को पैगाम दिया जाएगा कि नापाक जसारत से 2 अरब मुसलमानों के जज्बात मजरूह हुए। तवानाई के शोबे में खुद इन्हिसारी की जानिब अहम कदम। पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। मुआहदे के तहत काबिल तजदीद तवानाई से 10,000 मेगावाट बिजली पैदा की जाएगी। यूएई की कंपनीज काबिल तजदीद तवानाई मंसूबों पर सरमायाकारी करेंगी। कोशिश है मंसूबों को जल्द अमली जामा पहनाया जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए मुत्तहिद होकर काम करना होगा। तरक्की का जो सफर 2013 से शुरू होकर 2017 में खत्म हो गया था, इसे फिर से बहाल करना है। यकीन है कि पाकिस्तान बहुत जल्द तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में शामिल हो जाएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का खैबर पख्तूनख्वा में तुरगर बुनेर शाहरा, बुनेर कड़ाकड़ राब्ता सुरंग और तुरगर बुनेर RCC पुल का संग बुनियाद रखने के मौके पर क़बाइली माहिदीन और मशरान से खिताब। लाहौर की एहतसाब अदालत का मोहम्मद नवाज शरीफ को प्लाट अलाटमेंट रेफरेंस से बरी करने का तहरीरी फैसला जारी। नैब ने साबिक हुकूमत के कहने पर नवाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंस तैयार किया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में नवाज शरीफ को भी वही रिलीफ मिलना चाहिए था जो दीगर मुल्जिमान को दिया गया। वज़ीर आज़म का एहतसाब रेफरेंस में मोहम्मद नवाज शरीफ की बरियत पर इजहार तशक्कुक। एहतसाब अदालत का फैसला गवाही दे रहा है कि नवाज शरीफ को सियासी तौर पर नुकसान पहुंचाने के लिए जानबूझकर झूठे मुकदमे में मुलव्वस किया गया। उम्मीद है कि सियासी मकासद की खातिर जो जुल्म और ज्यादती की गई, इसमें नवाज शरीफ को मुकम्मल इंसाफ मिलेगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। चेयरमैन PTI आज मकाफात अमल का शिकार है। नैब न्याजी गठजोड़ के जरिए सियासी मुखालिफिन को इंतकाम का निशाना बनाया गया। PTI दौर में मीडिया की ज़बानबंदी के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया गया। नैब पर दबाव डालकर नवाज शरीफ के खिलाफ झूठे केसेस बनाए गए। एहतसाब अदालत ने करप्शन का कोई सबूत न मिलने पर नवाज शरीफ को बाइज्जत बरी किया। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब। नवाज शरीफ को गैर आईनी तरीके से इक़्तिदार से अलग किया गया। साजिश के तहत मुस्लिम लीग नून की हुकूमत खत्म करके लाडले और नाअहल शख्स को इक़्तिदार दिलाया गया। सिसिलियन माफिया कहने वाले आज नवाज शरीफ की बेगुनाही की गवाहियां दे रहे हैं। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा आन चौधरी के PTI पर पाबंदी और तहलील के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने रियासती इदारों पर बराह रास्त हमला किया। अदलिया मुखालिफ बयानात के साथ अस्करी तनसीबात को निशाना बनाया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ न सिर्फ बुनियादी इंसानी हुकूक बल्कि आईन पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी के मुर्तकब हुए हैं। दरख्वास्त का मतन।
توشہ خانہ فوجداری کیس، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے چیئرمین پی ٹی آئی کو کل ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کو چوری کا بتانا ہوگا، ان کے لیے اب راہ فرار مشکل ہے۔ معاون خصوصی عطا طارق۔ لاہور میں بارش، مختلف حادثات میں مزید 3 افراد جاں بحق، مزنگ میں دیوار گرنے سے 11 افراد ملبے تلے دب کر شدید زخمی۔ نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا گنگا رام ہسپتال کا دورہ، زخمیوں کی عیادت کی۔ موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے نمٹنے کے لیے عالمی برادری کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ پاکستان قابل تجدید توانائی کے ذرائع پر خصوصی توجہ دے رہا ہے۔ کلین انرجی میں سرمایہ کاری کو یقینی بنانا ہوگا۔ وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی شہری رحمان اور COP 28 کے صدر ڈاکٹر سلطان الجابر کی میڈیا سے گفتگو۔ شہداء ہمارا فخر، شہید میجر میاں عبداللہ شاہ، نائب صوبیدار صاحب خان، نائک محمد ابراہیم اور سپاہی محمد جہانگیر خان آبائی علاقوں میں سپرد خاک۔ نماز جنازہ میں حاضر سروس اور ریٹائرڈ افسران، جوانوں اور شہداء کے عزیز و اقارب کی شرکت۔ ملک میں دہشت گردی کی لعنت کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہیں ISPR۔ علماء اکرام کے وفد کا جناح ہاؤس کا دورہ، 9 مئی واقعات کی شدید مذمت، سانحے میں ملوث ملزمان کو سخت سزا دینے کا مطالبہ۔ 9 مئی کے واقعات میں ملوث انتہائی اہم شرپسند حسان شاکر گرفتار۔ شرپسند کے والد اور اہلیہ کی جانب سے جلاؤ گھراؤ کے واقعات کی شدید مذمت۔ افواج پاکستان ہماری محسن ہیں اور ہمیں ان پر فخر ہے، اہل خانہ۔ پاکستان کی عالمی سطح پر بڑی کامیابی، ہیگ میں عالمی ثالثی عدالت نے پاکستان کی درخواست قابل سماعت قرار دے دی۔ بھارتی اعتراضات مسترد، پاکستان نے سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی پر بین الاقوامی فورم سے رجوع کیا تھا۔ بھارت معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کشن گنگا اور رتلے ڈیم تعمیر کر رہا ہے، پاکستان کا موقف۔ فیشسٹ مودی حکومت کے مقبوضہ کشمیر میں بڑھتے ہوئے مظالم، بھارتی ترانے کے احترام میں کھڑے نہ ہونے پر 14 کشمیری گرفتار۔ تحریک آزادی کشمیر سے وابستہ لوگوں کے گھروں میں چھاپے، بھارتی فوجی مکینوں کو ہراساں اور گھریلو سامان کی توڑ پھوڑ کرتے ہیں، ہماری زندگیاں اجیرن ہو گئی ہیں، کشمیری عوام سراپا احتجاج۔ سکھ برادری کا دنیا بھر میں 8 جولائی کو آزاد خالصتان ریلیاں نکالنے کا اعلان۔ امریکہ، برطانیہ، کینیڈا اور آسٹریلیا سمیت کئی ممالک میں ہردیپ سنگھ کی یاد میں آزاد خالصتان ریلیاں نکالی جائیں گی۔ بھارتی سفارت خانوں کے باہر مظاہرے اور مذمتی قراردادیں پیش کی جائیں گی۔ یوکرین کے شہر لویو میں روس کے میزائل حملے، 4 افراد ہلاک، 9 زخمی۔ ہیومن رائٹس واچ کی یوکرین اور روس سے کلسٹر بموں جیسے ہتھیاروں کا استعمال ترک کرنے کی اپیل۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی نئی مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین ذکا اشرف نے چارج سنبھال لیا۔ نیشنل کرکٹ اکیڈمی لاہور میں کمیٹی کا پہلا اجلاس، کھلاڑیوں کو اچھی سہولتیں ملیں گی، پوری توجہ کرکٹ اور کرکٹرز کی بہتری پر مرکوز رکھیں گے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبرنامے میں سب سے پہلے آپ کو بتائیں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے واقعے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا ہے کہ قرآن کریم کی عزت و حرمت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اس کے لیے ہم سب ایک ہیں۔ گمراہ ذہن اسلاموفوبیا کے منفی رجحان کو پھیلا کر مذموم ایجنڈے پر عمل پیرا ہیں۔ وزیر اعظم نے اپیل کی کہ دنیا بھر کے ان پسند، بقائے باہمی پر یقین رکھنے والی اقوام اور قیادت اسلاموفوبیا کا شکار اور مذہبی تعصبات کے حامل متشدد قوتوں کا راستہ روکیں۔ تفصیل بتا رہے ہیں محمد مظہر عباس۔ مشترکہ اجلاس سے خطاب میں وزیر اعظم نے کہا کہ ہمارا مذہب تمام مذاہب اور ان کی برگزیدہ ہستیوں کا احترام سکھاتا ہے۔ قرآن کریم سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اس کی حرمت کے لیے مسلمان جان دینے سے بھی گریز نہیں کرتا۔ پاکستان کے عوام اور پارلیمنٹ سویڈن میں ہونے والی اس کبھی فعل کی مذمت کرتے ہیں۔ آج یہ ہاؤس کھڑا ہو، اس کبھی حرکت کی بھرپور مذمت کر کے قرارداد پاس کرائیں۔ دنیا کے تمام فورم پر ہم یہ قرارداد لے کر جائیں گے اور انشاءاللہ پوری توانائی سے ہم اس مذموم کارروائی کے خلاف بھرپور آواز بلند کریں گے اور سفارتی لیول پر ہمارا جو
फॉरेन ऑफिस है, इंशाअल्लाह भरपूर वो इस मामले में किरदार अदा कर रहा है। जुमे के दिन जुमे की नमाज के बाद पूरे मुल्क में यकजहती का इजहार करें, सब इकट्ठे होकर तमाम जमातें भरपूर एहतजाजी रैलियां निकालें पाकिस्तान के तूल अर्ज में, ताकि पूरी दुनिया देखे कि ये नाकाबिले बर्दाश्त, ये मजमूम हरकत ये आइंदा किसी ने की तो फिर हमसे फिर कोई गिला न करे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि दुनिया को शैतान सिफ्त किरदारों के हवाले करना आलमी अमन के लिए खतरा है। दुनिया को बेअमनी, नफरत और इंतशार के जहन्नुम में धकेलने से रोकना होगा। आलमी सतह पर इस इशू को उजागर करेंगे। अक़वाम मुत्तहिदा इस हवाले से इक़दाम करे। अक़वाम मुत्तहिदा के जो सेक्रेटरी जनरल हैं और उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि इस वाक़े के हवाले से फिलफौर वो यूएन में एक इजलास बुलाएं और इस इजलास में तमाम जो इस्लामी ममालिक के जो सरबराहान हैं या उनके नुमाइंदों को वहाँ पर बुलाएं, ताकि वो अपनी सरबराही में उस इजलास में न सिर्फ एक मजम्मती करारदाद वहाँ पर पास करवाएं, बल्कि तनबीह करें आइंदा के लिए ऐसी हुकूमतों को और ऐसे लोगों को जो कि आज ये आग भड़काने में एक कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कुरान पाक की हुर्मत के हवाले से OIC की तरफ से करारदाद पर मशकूर है, तमाम इस्लामी ममालिक के साथ खड़े हैं। हमें तमाम दुनिया के जो इस्लामी ममालिक हैं उनके साथ मिलकर हम एक आवाज़ उठाएं और बताएं पूरी दुनिया को कि ये इस्लाम का नाम लेने वाले अरबों लोग आइंदा ये बदतरीन हरकत बर्दाश्त नहीं करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि शरपसंद अनासिर ईसाई और इस्लामी दुनिया में तफरीक पैदा करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि न्यूजीलैंड की साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने माजी करीब में मुसलमानों की जिस तरह से दिलजोई की, इस पर खिराज तहसीन पेश करते हैं और दुनिया में कुरान पाक की बेहुरमती के हवाले से वाक़े की मजम्मत करने वालों को कद्र की निगाह से देखते हैं। मोहम्मद मजहर अब्बास, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ मजम्मती करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर कर ली गई। करारदाद में उम्मत मुस्लिमा के जज्बात को मजरूह करने और ठेस पहुँचाने पर गम व गुस्से का इजहार किया गया है। आलमी बिरादरी बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी और इस्लामोफोबिया के हवाले से खुसूसी इक़दामात करे। तफसील रिजवान आरिफ से। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ की सदारत में हुआ। ऐवान ने स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती से मुतालिक मुजम्मती करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर की। करारदाद पार्लिमानी अमूर के वजीर मुर्तज़ा जावेद अब्बासी ने पेश की। करारदाद में कहा गया है कि ये ऐवान स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती की शदीद अल्फाज में मुजम्मत करता है। स्वीडन की हुकूमत मुजम्मत के साथ साथ मुजरिमों को कैफरे किरदार तक पहुँचाने में अपना किरदार अदा करे। This house urged that incidents of Islamophobia be dealt with the same seriousness as hate against other religions. Relevant international organizations and states must legislate to criminalize desecration of holy symbols of the religions, including holy books, personalities, places of worship and followers. This house urged that appropriate steps be taken by the Swedish authorities against the perpetrators, including but not limited to legal action. वफाकी वजीर एहसन इकबाल ने इजहार ख्याल करते हुए कहा कि तमाम तहजीबों को एक दूसरे का एहतराम करना चाहिए। आए दिन मगरिब में इस्लाम और कुरान पाक की तौहीन की जाती है। उन्होंने कहा कि दुनिया में वही कौम बालादस्त होती है जिसके पास इल्म और फिक्र की क़ियादत हो। हम सब एक दूसरे के ईमान का, एक दूसरे के मज़ाहिब का और एक दूसरे से इख्तलाफ का एहतराम करें। अगर दुनिया में बर्दाश्त नहीं होगी, एक दूसरे का एहतराम नहीं होगा, तो फिर जो क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन का फ़लसफ़ा है उसके लिए किसी एटम बम की ज़रूरत नहीं है। वफाकी वजीर मौलाना असद महमूद ने कहा कि स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती की मुजम्मत करते हैं। नामूस रसालत और मजहबी इंतहा पसंदी के मामलात को अक़वाम मुत्तहिदा में उठाया जाए। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राजा रियाज ने इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि स्वीडन की हुकूमत पूरी उम्मत मुसलमा से माफ़ी मांगे। कुरान पाक की तालीमात पर अमल पैरा होकर हम मजहब और अपने तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बना सकते हैं। सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ डॉक्टर शहजाद वसीम ने कहा कि स्वीडन में होने वाले वाक़े से पूरी दुनिया के मुसलमानों को तकलीफ पहुंची है। ऐसे इक़दाम दुनिया में नफरत फैलाने का
باعث بن رہے ہیں۔ سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ اسلام امن اور محبت کا دین ہے، ہمیں عدم برداشت اور نفرت کے خلاف کھڑا ہونے کی ضرورت ہے۔ ارکان نے کہا کہ ناموس رسالت اور قرآن پاک کی بے حرمتی ناقابل برداشت ہیں۔ ہمیں پوری دنیا کو یہ پیغام دینا ہوگا کہ ایسے واقعات سے پوری دنیا کے مسلمانوں کی روح زخمی ہوتی ہے۔ مجلس شورا پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 25 جولائی شام 5 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ ملک بھر میں کل یوم تقدس قرآن منایا جائے گا۔ سویڈن میں قرآن کریم کی بے حرمتی کے خلاف احتجاج کیا جائے گا۔ دن منانے کا فیصلہ وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں کیا گیا تھا۔ ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے اور ریلیاں نکالی جائیں گی۔ بھرپور احتجاج کے ذریعے دنیا کو پیغام دیا جائے گا کہ ناپاک جسارت سے 2 ارب سے زیادہ مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ اسلام امن اور سلامتی کا مذہب ہے اور اپنے ماننے والوں کو تمام مذاہب کے احترام کا درس دیتا ہے۔ دنیا کو انتشار اور بدامنی سے بچانے کے لیے ایسے واقعات کو روکنا ہوگا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ملک میں شمسی توانائی سے 10,000 میگا واٹ بجلی بنانے کا پلان تشکیل دیا ہے۔ قابل تجدید توانائی خصوصاً شمسی اور ہوا سے بجلی پیدا کرنے کے منصوبوں میں برادر ملک متحدہ عرب امارات کے سرمایہ کاروں کو خوش آمدید کہیں گے۔ اسلام آباد میں پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان قابل تجدید توانائی کے شعبے میں مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کی تقریب کا احوال اسد یار خان سے۔ پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان قابل تجدید توانائی کے شعبے میں مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کی تقریب وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور متحدہ عرب امارات کے وزیر صنعت و ٹیکنالوجی ڈاکٹر سلطان الجابر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ مفاہمتی یادداشت کے تحت متحدہ عرب امارات کی کمپنیاں قابل تجدید توانائی بالخصوص سورج اور ہوا سے بجلی پیدا کرنے کے منصوبوں میں سرمایہ کاری کریں گی۔ اس موقع پر تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان اور UAE کے درمیان توانائی کے شعبے میں تعاون سے متعلق مفاہمتی یادداشت کو ایک اہم سنگ میل قرار دیا۔ Today we have signed these MOUs and we will convert these MOUs into agreements and then implement these with lightning speed and commitment. This is a great opportunity, my brother, between Pakistan and UAE. We have made a plan which is now ready to attract investments in a project having the capacity of 10,000 megawatts of solar energy. وزیر اعظم نے عالمی مالیاتی فنڈ کے ساتھ ڈیل اور مشکل حالات میں پاکستان کی مدد پر متحدہ عرب امارات کے صدر محمد بن زائد ال نہیان کے تعاون کا شکریہ ادا کیا۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر صنعت و ٹیکنالوجی ڈاکٹر سلطان الجابر نے شیخ محمد بن زائد ال نہیان کی طرف سے وزیر اعظم اور پاکستان کے عوام کے لیے خیر سگالی کے جذبات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ توانائی کے شعبے میں مفاہمتی یادداشت درست سمت میں مثبت پیش رفت ہے۔ This has been always a great partnership and we have always been told by our leadership in the United Arab Emirates that we always have to emphasize the importance of this relationship by identifying new avenues of cooperation and partnership. This marks a good step in the right direction and it is also based on the directives, the clear directives and guidance of His Highness the President in order for us to ensure that we develop a renewable energy portfolio in partnership with your great country and our counterparts here in Pakistan. ڈاکٹر سلطان الجابر کوپ 28 کے نامزد صدر بھی ہیں۔ انہوں نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو موسمیاتی تبدیلی سے متعلق کوپ 28 کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری کوشش ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر موسمیاتی تبدیلی کے چیلنج سے نپٹنے کے لیے کانفرنس میں جامع ایکشن پلان مرتب کیا جائے۔ اسد یار خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے سیاسی قیادت اور اداروں کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ ترقی کا جو سفر 2013 سے شروع ہو کر 2017 میں ختم ہو گیا تھا اسے پھر سے بحال کرنا ہے۔ مانسہرہ کے زیرت اورغر میں متعدد ترقیاتی منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ یقین ہے پاکستان بہت جلد ترقی یافتہ ممالک کے صف میں شامل ہوگا۔ تفصیل بتا رہے ہیں آغا مسعود خالد۔ حسین اور پرکشش مناظر کے حامل خیبر پختونخوا کے ضلع تورغر پہنچنے پر قبائلی عمائدین اور مشران نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا پرجوش استقبال کیا اور انہیں روایتی پگڑی پہنائی گئی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا کہ ملک خداداد پاکستان کا قیام ہمارے آباء و اجداد کی لازوال قربانیوں کا مرہون منت ہے۔
बदकिस्मती से गुज़िश्ता 75 साल में हम वो अहद वफा नहीं कर पाए जिसका ख्वाब हमारे बुजुर्गों ने देखा था। बदकिस्मती है कि मासवाए बहुत मुख्तर अरसों में जिनमें नवाज शरीफ का सुनहरा दौर शामिल है, हमने मिनहजुल कौम अपने उन बुजुर्गों का, उन शहीदों का एहतराम न किया जिन्होंने पाकिस्तान की आबियारी के लिए अपना खून दिया। इस मुल्क की सियासी क़यादत, तमाम दूसरे इदारे और उनके सरबराह हम सब मिलकर अगर हम ये फ़ैसला कर लें कि हमने पाकिस्तान की तकदीर बदलनी है तो खुदा गवाह है कि हमारे रास्ते में कोई पहाड़ समंदर रुकावट नहीं बन सकेगा। वज़ीर आज़म ने तोरगर में मुतअद्दिद तरक्याती मंसूबों का ऐलान करते हुए कहा कि इनसे इलाके में तरक्की और खुशहाली आएगी। 250 किलोमीटर का जो फासला अगर ये पुल बन जाए तो सिर्फ 1 किलोमीटर रह जाता है। मैंने इनको कहा है कि जिस ठेकेदार को ये दें वो 24 घंटे काम करे। इन्होंने कहा कि 3 साल में बनेगा, मैंने कहा नहीं, 1 साल में बनना चाहिए। ज़िला तोड़गर और बुनेर के दरमियान सड़क का भी एक मंसूबा, उसका मैंने आज संग बुनियाद रखा है, और एक सुरंग का भी जो सवात को मिलाती है उसका भी संग बुनियाद रखा है। इंशाल्लाह काला ढाका में बिजली फिल फौर आएगी। दानिश स्कूल का मैं यहाँ पर ऐलान करूँ, दानिश स्कूल का इंशाल्लाह। वज़ीर आज़म ने कहा कि स्वीडन में कुरान मजीद की बेहुरमती के वाक़ये पर पूरी मिल्लत इस्लामिया में गम और गुस्से की लहर दौड़ गई है। वज़ीर आज़म के मशीर इंजीनियर अमीर मकाम ने कहा कि मुस्लिम लीग नून वो सियासी जमात है जिसने हमेशा अवाम की खिदमत को मुकद्दम रखा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफदर ने कहा कि तरक्याती मंसूबों की तकमील से जिला तोरगर में तरक्की का नया दौर शुरू होगा। उनका कहना था कि मुश्किलात में घिरी अवाम की दादरसी के लिए वज़ीर आज़म की शबाना रोज काविशें काबिल तहसीन हैं। इससे पहले वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तोरगर पहुंचने पर तोरगर बुनेर शाहरा, बुनेर कड़ाकड़ राब्ता सुरंग और तोरगर आरसीसी पुल का बाज़ाब्ता संग बुनियाद रखा। ये मंसूबे मकामी आबादी के देरीना मुतालबात में शामिल थे जिनकी तामीर से अवाम की ईंधन और वक्त की बचत मुमकिन हो पाएगी। ये जो 3 मंसूबों के उन्होंने इफ्तिताह किया, इससे इस इलाके के मसाइल जो हैं वो हल हो जाएंगे। वो पुल हमारे लिए, बुनेर और हमारे तोरगर के लिए और पेशावर के लिए बहुत आसानी पैदा करेंगे। 5 घंटों का सफ़र किया करते थे, अभी उनकी वजह से हम इंशाल्लाह 2 घंटों की सफ़र करेंगे। इंशाल्लाह ये पाए तकमील को पहुंचेंगे और हम सब जो इसके समरात जो हैं हम देखेंगे। वज़ीर आज़म को मंसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। उन्हें बताया गया कि 17 अरब की लागत के तखमीने से तामीर होने वाले मंसूबों पर जल्द काम शुरू कर दिया जाएगा। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि मंसूबों की तकमील 3 की बजाय 1 साल की मुद्दत में यकीनी बनाई जाए। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नाज़रीन, रावलपिंडी इस्लामाबाद में आज़ान इशा का वक्त हुआ चाहता है, आइए सुनने की सारत हासिल करते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, हय्य अला सलाह, हय्य अला सलाह, हय्य अला फलाह, हय्य अला फलाह।
لا إله إلا الله. वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बहन डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से मुलाकात, रिहाई के लिए हुकूमती कोशिशों और अमरीकी वीज़े के हुसूल में हुकूमती मावनत पर वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया। मुलाकात में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के अहल खाना के कर्ब का बखूबी इदराक है और इनके गम में बराबर के शरीक हैं। कौम की बेटी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई के लिए कोशिशें हमारा फ़र्ज़ है। वज़ीर-ए-आज़म ने डॉक्टर आफिया की रिहाई के लिए हुकूमती कोशिशों को मुनज़्ज़म और मज़ीद तेज़ करने के लिए एक आला सतह वज़ारती कमेटी भी कायम कर दी। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि वज़ारत ख़ारजा डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी को डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से आइंदा मुलाकात के लिए वीज़े के हुसूल में मुकम्मल मुआवनत फ़राहम करे। एहतसाब अदालत लाहौर ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ को प्लॉट अलॉटमेंट रेफरेंस से बरी करने का तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। तहरीरी फैसले के मुताबिक रिकॉर्ड से पता चला है कि नवाज शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। नैब को साबिक़ हुकूमत के कहने पर नवाज शरीफ का सियासी करियर तबाह करने के लिए रेफरेंस तैयार करने पर मजबूर किया गया। एहतसाब अदालत के जज राव अब्दुल जब्बार खान ने दरख्वास्तों पर तहरीरी फैसला जारी करते हुए लिखा कि नवाज शरीफ 3 बार पाकिस्तान के मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म रहे हैं। अदालत नवाज शरीफ को बरी करने का हुक्म देती है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में नवाज शरीफ को भी वही रिलीफ मिलना चाहिए था जो दीगर मुल्ज़िमान को दिया गया। फैसले के मुताबिक नैब और रेवेन्यू बोर्ड को हुक्म देती है कि नवाज शरीफ और उनकी जायदादों में हिस्सेदारों की जायदादें डीप फ्रीज की जाएं। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने एहतसाब रेफरेंस में मोहम्मद नवाज शरीफ की बर्रियत पर इजहार तशक्कुर किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि एहतसाब अदालत का फैसला गवाही दे रहा है कि नवाज शरीफ को सियासी तौर पर नुकसान पहुँचाने के लिए जानबूझकर झूठे मुकदमे में मुलव्वस किया गया। नैब न्याजी गठजोड़ के जरिए सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। उन्होंने कहा कि उम्मीद है कि सियासी मकासद की खातिर जो जुल्म और ज़्यादती की गई इसमें नवाज शरीफ को मुकम्मल इंसाफ मिलेगा। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इस्लामाबाद में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि मोहम्मद नवाज शरीफ का एहतसाब अदालत लाहौर में प्लॉट अलॉटमेंट रेफरेंस में बरी होना इस बात का मजहर है कि PTI दौर में इन्हें सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। लोड शेडिंग का वावेला करने वाले अपने गिरेबान में झांकें। तफसील बता रही हैं मरियम मलिक। वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि हामिद खान की गुफ्तगू के बाद अब एहतसाब अदालत लाहौर का भी फैसला आया जिसमें नवाज शरीफ को केस से बरी कर दिया गया। फैसले में साफ कह दिया गया साबिका हुकूमत के दौर में नवाज शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। आज एहतसाब अदालत लाहौर का फैसला ये कह रहा है कि नवाज शरीफ को इस पूरे केस में सियासी इंतकाम का निशाना बनाने के लिए ये केस उनके ऊपर बनाया गया। उसी केस में जिसमें मीर शकीलुर रहमान साहब को गिरफ्तार किया था, उसी केस में आज नवाज शरीफ साहब को 3 दफ़ा के मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को बरी कर दिया गया है। जो ये चोर झूठ ये जो गुफ्तगू कर के बार बार जहन साजी की जाती है, ये उनके लिए लम्हा फिक्रिया है। मरियम औरंगज़ेब का कहना था कि पाकिस्तानी अवाम की अक्सरियत को हकीकत का पता चल चुका है। साबिका हुकूमत मुल्क को लूटने में मसरूफ थी। नवाज शरीफ ने अपने खिलाफ हर केस में अपना एहतसाब करवाया। पूरे 4 साल सियासी इंतकाम के नाम पर जो हुआ वो सब अवाम के सामने आ गया। एक हरबा ये था कि मीडिया की ज़बान बंदी के लिए मीर शकीलुर रहमान साहब को गिरफ्तार करके उनको जेल में डाल के ये मैसेजिंग की जाए कि अगर मीर शकीलुर रहमान साहब गिरफ्तार हो सकते हैं तो फिर मीडिया के हर बंदे के ऊपर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। उसके बाद कुछ मीडिया के लोगों को पेट में गोलियां मारी गईं, कुछ की पसलियां तोड़ी गईं, कुछ को अपनी बेटियों के स्कूल के बाहर से गिरफ्तार किया गया, कुछ की हड्डियां तोड़कर, नाक की हड्डियां तोड़कर ये मैसेजिंग की गई और आज फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के भाषण देते हैं। मरियम औरंगज़ेब का मजीद कहना था कि झूठे डैम का नारा लगाकर अवाम को बेवकूफ़ बनाया गया। साकिब निसार चीफ जस्टिस हैं, उन्हें भी जवाब देना पड़ेगा। अगर ये 4 साल ये सियासी इंतकाम जिसका काले चेहरे, काली साजिश, काली भेड़ें रोज सामने आती हैं तो आज मुल्क में लोड शेडिंग ना हो रही होती। मुल्क के अवाम की जेबों से पैसा निकाल के झूठे डैम का नारा लगा के अवाम को डैम फूल बनाकर चले गए। साकिब निसार साहब, इस जुर्म का जवाब आपको देना पड़ेगा। आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे जब आपके नीचे
عدالت پر یہ دباؤ تھا, عدالتی سہولت کاری ہو رہی تھی اس سازش کے لیے, اس فراڈ کے لیے. یہ پورا کا پورا عدالتی نظام استعمال ہو رہا تھا, جس کا ثبوت یہ فیصلہ ہے. مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ سابق چیئرمین نیب بلیک میل ہو رہا تھا, اس لیے اتنا بڑا تماشا کیا گیا. جس شخص نے وہ الزامات لگائے آج وہ عدالتوں میں کچھ ثابت نہ کر سکے. مریم ملک, پی ٹی وی نیوز, اسلام آباد. وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کہتے ہیں نواز شریف کو غیر آئینی طور پر سازش کے تحت اقتدار سے الگ کیا گیا. لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ جو لوگ نواز شریف کو سیسیلین مافیا کہتے تھے وہی آج ان کی بے گناہی کی گواہیاں دے رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ سازش کے تحت مسلم لیگ نون کی حکومت کو ختم کر کے لاڈلے اور نااہل شخص کو اقتدار دلایا گیا, جس کی ملک اور قوم کو بھاری قیمت ادا کرنا پڑی. احسن اقبال نے کہا کہ جن لوگوں نے ملک کا رخ ترقی سے تنزل کی طرف موڑا, اب وقت آ گیا ہے کہ ان کی غلطیوں کو ٹھیک کیا جائے. انہوں نے کہا کہ نواز شریف جلد پاکستان آ کر ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے. اس سے پہلے یونیورسٹی آف لاہور کیمپس میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ ملک کے خلاف غیروں نے نہیں بلکہ اپنوں نے سازش کی اور ملک کو اس نہج تک پہنچایا کہ آج ہم IMF کے محتاج ہیں. انہوں نے کہا کہ مخالفین نے نواز شریف دور کے ایک منصوبے کو متنازع بنا کر بند کیا, لیکن آج تک ان منصوبوں کا کوئی ایک متبادل بھی نہیں دے سکے. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کا رجحان برقرار ہے. 100 انڈیکس نے 44,000 کی نفسیاتی حد کو عبور کر لیا. بازار حصص میں 100 انڈیکس 626 پوائنٹس کے اضافے کے بعد 44,178 پر بند ہوا. تفصیل جانیں گے حسن ناصر صدیقی سے. IMF سے معاہدے کے بعد سرمایہ کاروں نے اسٹاک مارکیٹ کے مختلف شعبوں میں سرمایہ کاری شروع کر دی ہے. سیمنٹ, کیمیکل, انجینئرنگ اور بینکنگ کے سیکٹر میں نمایاں سرمایہ کاری ہو رہی ہے, جبکہ ملکی اور غیر ملکی کمپنیاں اپنے سرمایہ لگانے کے ساتھ ساتھ ان شعبوں میں پروفٹ ٹیکنگ بھی کر رہی ہیں. باقاعدہ جب یہ معاہدہ ایک ہو جائے گا, فائنلی 12 تاریخ کو انشاءاللہ ہو جاتا ہے, تو بہت تیزی دیکھنے میں آئے گی مارکیٹ کے اندر, اور تمام جتنے بھی ہمارے اسٹاک ہولڈر ہیں, تاجر برادری ہیں, بہت خوش ہیں. Bismillahirrahmanirrahim. My dear friend, Ambassador Donald Blum, Excellencies, Federal Ministers, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum and a very good evening. It's really a great honor to be here again to celebrate this wonderful evening, independence of United States of America, won through great struggle by Americans on the principle of equality, justice and fair play. I believe our friendship spans over 75 years. It had its ups and downs, but on the whole, we have been very good friends. United States of America is our largest trading partner, and we have been very steadfast partner in fighting the war against terrorism. In the process, Pakistan lost 80,000 people from all walks of life, and this unparalleled level of sacrifice goes to explain in volumes our commitment and our manifestation to fight terrorism till the last. In that, United States of America has been a great supporter and a great partner. About 5 years ago, when Pakistan was facing serious power outages, apart from CPAC, we, from our own resources, established 5,000 megawatts of power plants based on LNG, and the entire equipment was bought by Pakistan from GE. So that shows the strength of our relationship, and that shows that
there is huge amount of ground to cover. At this point in time, we look forward to interacting with the United States in the field of agriculture, information technology. Of course, Silicon Valley, I've been there many years ago. We have great talent in Pakistan. We have a youth bulge. It's a challenge, and this can be converted into an opportunity with our mutual cooperation and support. Ladies and gentlemen, I think today I can say with a sense of satisfaction that during the last devastating floods, the United States has been our biggest donor, and we value their support. They have been very helpful, providing relief to millions of people who were hit by devastating floods out of climate change. Unfortunately, in the recent past, there have been some misgivings and misunderstandings, and our relations took a nosedive. But mercifully, because of our serious efforts and based on mutual trust and respect, we have been able to restore these relations almost back to normal. And in that, Excellency, I'd like to recognize your personal support to mend these relations and take them back to normal position. I assure you that as the head of this government and as a Pakistani, I believe in the fact that we must cultivate better and stronger relations with the United States of America, and for that I've always and will be available to move forward with great speed and take these relations to a higher notch. Thank you very much for your support, and I'd like to convey through you to President Biden our Mubarakbad on this great evening, and the people of the United States of America and the government of the United States. We hope and look forward to receive high-powered delegation from the United States that would further help in strengthening our relations. Pak Ameriki Dosti Zindabad. Thank you very much. वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ अमरीका के 247वें कौमी दिन की तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात मज़ीद मजबूत हो रहे हैं। पाकिस्तान और अमरीका तजारती शराकतदार भी हैं। ये तकरीब का एहतमाम किया गया है अमरीका के कौमी दिन के हवाले से अमरीकी सफारतखाने में। पाकिस्तान में सफारतखाने में होने वाली तकरीब में वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इससे खिताब कर रहे थे। पाकिस्तान में अमरीका के सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आपको लिए चलते हैं। We remind ourselves of core American values: freedom, democracy, and equality. And today I also want to focus on qualities we cherish in the United States: innovation and problem solving. From our nation's founding, Americans have been trailblazers and pioneers, from the creativity of Silicon Valley founders to the courage of social justice advocates struggling for greater equality. Our nation's history is one of overcoming daunting challenges. Pakistan is no stranger to daunting challenges, and the most significant challenges today revolve around finding a path to economic growth that can meet the needs of Pakistan's next generation. All of us today are facing the reality of global economic patterns that are shifting due to rapid changes in technology and patterns of trade. These changes will reward the values of openness and innovation and flexibility. Partnerships will be critical, and our economic partnership with Pakistan is expanding. The United States has been the leading investor in Pakistan. It's long been a leading investor in Pakistan and Pakistan's largest export market. We do over $9 billion annually in bilateral trade, and over the past year, U.S. investment in Pakistan went up by 50%. In February, we hosted ministerial level meetings between the U.S. and Pakistan and the Trade and Investment Framework Agreement.
making significant progress on market access for Pakistani products, on digital trade, and ensuring Pakistani women contribute to the nation's prosperity. What's more, we and a host of major US companies doing business in Pakistan are committed to training the next generation of Pakistani entrepreneurs and business people through investment in Pakistan's human capital. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ پاکستان میں قائم امریکی سفارت خانے میں امریکہ کے 247ویں قومی دن کے حوالے سے تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے۔ پاکستان کی عالمی سطح پر بڑی کامیابی۔ ہیگ میں عالمی ثالثی عدالت نے سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی سے متعلق پاکستان کی درخواست قابل سماعت قرار دیتے ہوئے اس پر بھارتی اعتراضات مسترد کر دیے ہیں۔ پاکستان نے سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی پر بین الاقوامی فورم سے رجوع کیا تھا۔ پاکستان نے موقف اختیار کیا تھا کہ بھارت سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کشن گنگا اور رتلے ڈیم تعمیر کر رہا ہے۔ بھارت نے بین الاقوامی عدالت کے مجاز فورم ہونے پر اعتراضات اٹھائے تھے۔ پرماننٹ کورٹ آف آربیٹریشن نے 13 مئی کو اعتراضات پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ پاکستان اور بھارت کے مابین سندھ، جہرم اور چناب کے پانی کی تقسیم کے لیے 1960 میں معاہدہ ہوا تھا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے شمالی امریکہ میں پاکستانی ڈاکٹرز کی تنظیم اپنا کے 46ویں سالانہ کنونشن پر مبارکباد دی ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم نے پاکستان کے لیے خدمات اور پاک امریکہ تعلقات کی بہتری میں تنظیم کے کردار کی تعریف کی۔ انہوں نے سیلاب اور کورونا کے دوران بروقت امداد پر بھی اپنا کے کردار کو سراہا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ انہیں تنظیم کی پیشہ ورانہ اور انسانیت کے لیے خدمات پر فخر ہے۔ محمد شہباز شریف نے اس موقع پر اپنا کے صدر ڈاکٹر ارشد ریحان اور پاکستانی امریکن ڈاکٹرز کو بھی مبارکباد پیش کی۔ مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر مریم نواز نے اپنے ٹویٹر پیغام میں کہا ہے کہ سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی پر گہرا دکھ ہوا ہے۔ ناپاک جسارت سے دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تمام عقائد کا احترام کیا جانا چاہیے اور آزادی اظہار کے نام پر تعصب کی مذمت کی جانی چاہیے۔ اے منکر حق، تو نے پھر ایک بار امت محمدی کو للکارا ہے۔ توہین قرآن اب نہ ہوگی قبول، پوری قوم کا نعرہ ہے۔ سویڈن میں توہین قرآن پاک کے دلخراش واقعے پر پوری قوم کل یوم تقدس قرآن منا رہی ہے، جس کا مقصد دنیا کو یہ باور کرانا ہے کہ حرمت قرآن سلامت رہے گی، تا قیامت رہے گی۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد سفیان۔ قرآن پاک کے حرمت اور تعظیم کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ یہ ازلی کلام الہی ہے جو لوح محفوظ پر اتارا گیا، اور اس سے بڑھ کر اس کی قدر و منزلت، شان و شوکت اور شرف و عظمت کی دلیل کیا ہوگی کہ یہ کلام الہی جس ہستی مبارک پر نازل ہوا وہ باعث تخلیق کائنات محبوب خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ قرآن کریم کا یہ امتیازی وصف ہے کہ جس نے بھی اس میں تحریف یا معارضہ کرنے کی کوشش کی وہ ناکام اور نامراد ہوا۔ سویڈن کے اندر حکومتی سرپرستی میں اور اس کے پہرے میں جس طرح قرآن پاک کو آگ لگائی گئی ہے، میں سمجھتا ہوں یہ قرآن نہیں جلایا گیا، یہ عالمی امن کو جلانے کی ناپاک کوشش کی گئی ہے۔ اس پہ پوری دنیا سراپے احتجاج ہے۔ سویڈن کے دارالحکومت اسٹاک ہوم میں ایک شخص کی جانب سے قرآن کے نسخے کو نظر آتش کرنے کے واقعے کی پاکستان سمیت متعدد مسلم ممالک نے شدید مذمت کی ہے۔ حکومت پاکستان کا حرمت قرآن کے دن منانے کے فیصلے کو تمام مکاتب فکر اور عالمی سطح پر سراہا جا رہا ہے۔ تاجران لاہور بھی وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر اور حرمت قرآن کے لیے کل نکلیں گے۔ نماز جمعہ ادا کرنے کے فوراً بعد ہم ریگل چوک ہال روڈ پر اکٹھا ہوں گے اور وہیں پہ ہم اپنا احتجاج جو پرامن ہے ہم ریکارڈ کروائیں گے اور اہل مغرب کو ہم پیغام دیں گے کہ قرآن مجید فرقان حمید کی محبت ہمارے دلوں سے کوئی آپ کا شرمناک فعل نہیں نکال سکتا۔ جمعہ 7 جولائی کو قرآن کی بے حرمتی کے خلاف ملک گیر احتجاج ہوگا۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ تحریک انصاف پر پابندی اور اس کی تحلیل کے لیے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ استحکام پاکستان پارٹی کے رہنما اون چودھری کی طرف سے دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف نے ریاستی اداروں پر براہ راست حملہ کیا۔ عدلیہ مخالف بیانات کے ساتھ ساتھ فوج اور اس کی تنصیبات پر بھی حملہ کیا گیا۔ درخواست میں مزید کہا گیا ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف نہ صرف بنیادی انسانی حقوق بلکہ آئین پاکستان کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنماؤں کے فوج مخالف بیانات کو بھی درخواست کا حصہ بنایا گیا ہے۔ توشہ خانہ فوجداری کیس میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے چیئرمین پی ٹی آئی کو کل ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ کیس کی سماعت ایڈیشنل اینڈ سیشن جج ہمایوں دلاور نے کی۔ عدالت نے ملزم کی آج حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کرتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 7 دنوں میں کیس کا فیصلہ کرنے کی ہدایت کی ہے۔ کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی گئی۔
توشہ فوجداری کیس کی سماعت کے بعد عدالت کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم کے معاون خصوصی عطا تارڑ نے کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کی لیگل ٹیم کیس کو آگے نہیں چلنے دے رہے، ہیلے بہانوں سے تاخیری حربے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 7 دن کے اندر ٹرائل کورٹ کو فیصلہ کرنے کا حکم دے رکھا ہے۔ توشہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کو چوری کا بتانا ہوگا، ان کے لیے اب راہ فرار مشکل ہے۔ عطا تارڑ نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کیسز کا سامنا کریں۔ فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس میں فواد چودھری کے وکیل کی کیس ملتوی کرنے کی استدعا مسترد کر دی گئی۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے کیس کی سماعت کی۔ توہین الیکشن کمیشن کیس میں فواد چودھری کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے تھے۔ اسلام آباد پولیس کی جانب سے کمیشن کو بتایا گیا کہ فواد چودھری کی گرفتاری کے لیے ان کی رہائش گاہ گئے تھے مگر وہ نہیں ملے۔ بینچ نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ فواد چودھری نہ خود آئے ہیں نہ ہی استثناء کی کوئی درخواست دی ہے۔ فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس کی سماعت 20 جولائی تک ملتوی کر دی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق مادر وطن پر جان نچھاور کرنے والے بہادر سپوتوں میجر میاں عبداللہ شاہ شہید، نائب صوبیدار صاحب خان شہید، نائک محمد ابراہیم شہید اور سپاہی محمد جہانگیر خان شہید کی نماز جنازہ ان کے آبائی علاقوں کو ہاٹ، میاں والی، ڈیرہ اسماعیل خان اور مردان میں ادا کر دی گئیں۔ شہداء کو مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ نائب صوبیدار صاحب خان، نائک محمد ابراہیم اور سپاہی محمد جہانگیر خان شمالی وزیرستان کے علاقے میران شاہ میں ایک خودکش حملے میں شہید ہوئے، جبکہ میجر میاں عبداللہ شاہ نے خیبر کے علاقے شاہکاس میں آپریشن کے دوران جام شہادت نوش کیا۔ شہداء کی نماز جنازہ میں حاضر سروس اور ریٹائرڈ افسران، جوانوں، شہداء کے عزیز و اقارب اور زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کی لعنت کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہے۔ ہمارے شہداء کی قربانیاں آنے والی نسلوں کو ایک پرامن پاکستان منتقل کرنے کے حوالے سے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہمارے عزم کو مزید تقویت دیتی ہیں۔ 9 مئی کے شرانگیز واقعات میں ملوث انتہائی اہم شرپسند حسان شاکر کو گرفتار کر لیا گیا۔ شرپسند کے والد اور اہلیہ نے 9 مئی کے واقعات کی شدید مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ شرانگیز واقعات سے ہمارا خاندان دلی طور پر دکھی ہے اور ہم پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ میرا نام شاکر حسین ہے جی، حسان شاکر میرا بیٹا ہے۔ مجھے آرمی کے لوگوں سے بھی زیادہ دکھ ہے اس معاملے میں جو 9 تاریخ کو کیا گیا۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ یہ ہمارے محسن ہیں، یہ بارڈر پہ ڈیوٹیز کرتے ہیں تو ہم رات کو چین کی نیند سوتے ہیں۔ یہ ایسا کام دشمن نہیں کرتے جو انہوں نے کر کے دکھایا۔ یہ اچھی بات نہیں ہے۔ جس نے بھی کیا ہے میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں۔ جتنا کوئی حصے دار ہے اس کے اندر اس کو کم سے کم اس کی سزا تو ملنی چاہیے۔ میں ان کی وائف ہوں اور یہ ان کے فادر ہیں حسان شاکر کے۔ ہم سب کو یہی کہیں گے کہ ان سب چیزوں سے دور رہیں۔ علماء کرام کے وفد نے جناح ہاؤس کے دورے کے دوران 9 مئی واقعات کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور سانحے میں ملوث ملزمان کو قانون کے کٹہرے میں لانے کا مطالبہ کیا ہے۔ وزٹ کیا تو دل خون کے آنسو رو رہا ہے اور میں یہ احساس رکھتا ہوں کہ ایسے لوگوں کو قرار واقعی سزا دی جانی چاہیے، بلکہ مقتدرہ سے مطالبہ کروں گا کہ ایسا عمل غداری وطن کے ساتھ مترادف ہے اور ایسے لوگوں کو سخت ترین سزا دی جائے۔ حضرت محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ، آپ کے اس گھر کو جلانا جو ہے یہ پاکستان سے دشمنی کی مترادف ہے۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے کوئی بندہ یہ کہتا ہے کہ مجھے احتجاج کرنا چاہیے تو وہ احتجاج کرے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ بانی پاکستان کے گھروں کے ساتھ اس طرح سے غداری کرے۔ ایسے لوگوں کو وہ دشمن ہیں پاکستان کے، ان کو واقعتاً سزا ملنی چاہیے اور ہم مذمت کرتے ہیں ایسے لوگوں کی جنہوں نے یہ کام کیا ہے۔ خبر شامل کریں گے صوبائی دارالحکومت لاہور سے، جہاں بارش کا سلسلہ آج دوسرے روز بھی جاری رہا۔ بارش سے مختلف حادثات میں 3 افراد جاں بحق جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے گنگا رام اسپتال کا دورہ کیا اور زخمیوں کی عیادت کی۔ تفصیل بتائیں گے طاہر جعفری۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں صبح سے ہی بادلوں اور سورج کے درمیان آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری تھا، تاہم 10 بجے کے بعد مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش ہوئی۔ شہر میں بارش کا سلسلہ 2.5 گھنٹے تک جاری رہا، جس سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے، تاہم واسا ضلع انتظامیہ اور متعلقہ محکموں نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے پانی کی نکاسی کو یقینی بنایا۔ لاہور کے علاقے چنگی امرسدو میں گھر کی چھت گرنے سے 3 افراد جاں بحق جبکہ 4 زخمی ہو گئے۔ مزنگ میں شادی ہال کی دیوار گرنے سے 11 افراد ملبے تلے دب کر شدید زخمی ہوئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے گنگا رام اسپتال میں زخمیوں کی عیادت کی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے
हुए उन्होंने कहा कि सूबे भर में बारिशों से निपटने के लिए इकदामात को यकीनी बनाया गया है, जबकि दरियाओं में किसी भी हंगामी सूरत हाल से निपटने के इंतजामात मुकम्मल हैं। नहीं, आज अल्लाह का शुक्र है, सारा कुछ अंडर कंट्रोल है। हर सेक्टरी जो है 8 सेक्टरीज हैं जो एक एक जोन वासा का खुद मॉनिटर कर रहे हैं। कल रात भी रात 12-1 बजे तक वहीं पे रहे, आज सुबह से भी वो लोग वहीं पे हैं। 7 वाला शादी हॉल था जिसकी वो दीवार गिरी, जिसकी वजह से ये सारे के सारे लोग ज़ख्मी हुए। कुछ लोग फौरी तौर पे उनको फर्स्ट एड दे के उन्होंने घर भेज दिया। 14 लोग यहाँ पे आए, उनमें से क्रिटिकल जो हैं वो 4 हैं और डॉक्टर्स की बेस्ट टीम है। जो बाकी हॉस्पिटल से भी अगर डॉक्टर्स रिक्वायर्ड होंगे यहीं आके उनको वो देख लेंगे। सैलाब की इतला देने वाले लाहौर मरकज के मुताबिक 8 से 10 जुलाई तक दरियाए चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खतरा है। 2-3 दिन के बाद जो है एक स्पेल आएगा, उसमें कोई थोड़ा सा फ्लडिंग चनाब और रावी वगैरह में हो सकती है। तो अभी फिलहाल कोई दरियाओं में कोई सैलाब का कोई खतरा नहीं है। PDMA ने सूबे भर में जिला इंतजामिया और सूबाई महकमों को हिदायत की है कि वो मुमकिन सैलाब से निपटने के लिए अलर्ट रहें ताकि शहरियों को किसी मुश्किल का सामना न करना पड़े। ताहिर जाफरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि पाकिस्तान कतर के साथ तिजारत और सरमायाकारी को वसअत देने का ख्वाह है। बरादराना ताल्लुकात को बाहमी फ़ायदेमंद इक़्तिसादी ताल्लुकात में बदलना चाहते हैं। इस्लामाबाद में कतर के सुबकदोश होने वाले सफ़ीर शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान फैसल अस्तानी से मुलाकात में सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान कतर के साथ तवानाई के शोबे में शराकत दारी का ख्वाहिशमंद है। मईशत के मुख्तलिफ शोबों में कतरी सरमायाकारी को खुशामदीद कहेंगे। सदर मुमलिकत ने कहा कि आलम इस्लाम को दुनिया में बढ़ते हुए इस्लामोफोबिया के खिलाफ इज्तमाही कोशिशों की ज़रूरत है। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों को उजागर करते हुए सदर मुमलिकत ने कहा कि तनाज़ जम्मू कश्मीर और भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस के मुजालिम इलाकाई अमन व सलामती को मुसलसल ख़तरा है। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम, पाकिस्तान में अफ़गान मुहाजिरीन को ज़रूरी इंसानी इमदाद की फराहमी के लिए पाकिस्तान और कतर को मिलकर काम जारी रखना चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि इसराइल मकबूजा मगरबी किनारे में जंगी जराइम का मुर्तकब हो रहा है। अपने ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आलमी खामोशी से इसराइल की हौसला अफजाई हो रही है। मकबूजा इलाके में जो कुछ कर रहा है इसराइल, वो जंगी जराइम के ज़ुमरे में आता है। मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि जनीन पनाह गज़ीन कैंप में इसराइली फ़ज़ाई और ज़मीनी हमलों में बच्चों समेत कई फ़लस्तीनी शहीद हुए। इसराइली कार्रवाइयों में फ़लस्तीनी शहादतें दुनिया के लिए महज आदाद व शुमार का दर्जा रखती हैं। बुनियादी हुकूक का मुतालबा करने पर फ़लस्तीनियों का कत्लेआम किया जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि इसराइली फ़ज़ाई हमलों के बायस पनाह गुज़ीन कैंप से हज़ारों फ़लस्तीनियों का इनखला आलमी ज़मीर को झंझोड़ता रहेगा। आज़रबाईजान के सदर के मुशीर खालिद अहदोफ की सरबराही में वफ़द ने सरबराह पाक फ़िज़ाइया एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू से मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अहम उमूर और इलाकाई पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया गया। दौरान मुलाकात सरबराह पाक फ़िज़ाइया ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को पाक फ़िज़ाइया को फ़िज़ाई, खलाई और साइबर शोबों में ऑपरेशनल महारतों से लैस करने के लिए इसे जदीद खतूत पर उस्तवार करने के अपने विजन से आगाह किया। इससे कबल खालिद अहदोफ ने एयर हेडक्वार्टर्स में कायम मुख्तलिफ तनसीबात और तकनीकी इंफ्रास्ट्रक्चर का दौरा भी किया, जहाँ उन्हें पाक फ़िज़ाइया की ऑपरेशनल सलाहियतों और इसे जिद्दत से हमकिनार करने के लिए जारी मुख्तलिफ मनसूबों से मुताल्लिक़ आगाही फराहम की गई। पाकिस्तान ने एक बार फिर भारतीय हुकूमत से मुतालिबा किया है कि वो गैर कानूनी तौर पर ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में शहरियों के मावराए अदालत कत्ल का खात्मा करे और कश्मीरी अवाम के खिलाफ ताकत का अंधाधुंध इस्तेमाल करने से बाज रहे। दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़हरा बलोच ने प्रेस ब्रीफिंग में कहा कि स्विट्ज़रलैंड के वज़ीर ख़ारजा इग्नाजियोस कासिस का 7 से 9 जुलाई तक पाकिस्तान का सरकारी दौरा करेंगे। वफ़द में स्विस पार्लियामेंट के 3 अरकान और सीनियर हुक्काम शामिल हैं। इस्लामाबाद में क़याम के दौरान वो वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ और वफाकी वज़ीर शहरी रहमान से मुलाकात करेंगे। वफ़द नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का दौरा भी करेगा, जहाँ अफ्रीकन डिज़ास्टर मैनेजमेंट में 2 तरफ़ा ताउन पर तबादला ख्याल करेंगे। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर में भारतीय फ़ौजियों की तरफ से घरों पर छापों का सिलसिला जारी है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फोर्सेस के एहलकार जम्मू खित्ते के कुश्तवाड़, रामबन और डोडा अजला में मुसलसल घरों पर छापों और जारी तहरीक आज़ादी कश्मीर से वाबस्ता लोगों की इंतकामी कार्रवाइयों को निशाना बना रहे हैं। मकामी लोगों ने मीडिया को बताया कि भारतीय फ़ौज, पुलिस और पैरामिलिट्री एहलकार ज़बरदस्ती घरों में घुसकर मकीनों को हिरासा करते हैं और घरेलू सामान की तोड़ फोड़ करते हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय फोर्सेस के छापों की वजह से कश्मीरियों की जिंदगियां जहन्नुम बनकर रह गई हैं। भारतीय पुलिस ने गुज़श्ता माह श्रीनगर में एक सरकारी तकरीब के दौरान भारतीय तराने के एहतराम में खड़ा न होने पर 14 कश्मीरियों को गिरफ्तार कर लिया। मारूफ नौजवान रहनुमा बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी के 7वें यौम शहादत के मौके पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में हफ्ते को मुकम्मल हड़ताल की जाएगी। हड़ताल की कॉल कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने बुरहान वानी और तहरीक आज़ादी कश्मीर के दीगर शहदा को शानदार खराज अक़ीदत पेश करने के लिए दी है। वादी कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में आज़ादी पसंद तंजीमों की तरफ से चस्पा किए गए पोस्टर्स में लोगों से हड़ताल को कामयाब बनाने की अपील की गई है।
کل جماعتی حریت کانفرنس کے غیر قانونی طور پر نظر بند سینئر رہنماؤں شبیر احمد شاہ اور نعیم احمد خان نے نئی دلی کی تہاڑ جیل سے اپنے پیغامات میں کہا ہے کہ برہان وانی اور دیگر کشمیری شہداء جموں کشمیر پر بھارت کے غیر قانونی تسلط کے خلاف مزاحمت کی علامت ہیں اور ان کی قربانیاں ہرگز رائیگاں نہیں جائیں گی۔ سکھ برادری نے دنیا بھر میں 8 جولائی کو ہردیپ سنگھ نجر کی یاد میں آزاد خالستان ریلیاں منعقد کرانے کا اعلان کیا ہے۔ اس موقع پر امریکہ، برطانیہ، کینیڈا اور آسٹریلیا سمیت کئی ممالک میں ہردیپ سنگھ نجر کی یاد میں آزاد خالستان ریلیاں نکالی جائیں گی۔ ریلیاں امریکی شہر فرانسسکو، کینیڈا کے شہر ٹورنٹو اور آسٹریلیا کے شہر برسبن میں نکالی جائیں گی، جبکہ بھارتی سفارت خانوں کے باہر مظاہرے اور مذمتی قراردادیں پیش کی جائیں گی۔ ان ریلیوں میں بڑی تعداد میں مظاہرین کی شرکت متوقع ہے۔ ہردیپ سنگھ نجر کو بدنام زمانہ بھارتی ایجنسی را کے قاتلوں نے 18 جون کو کینیڈا میں گردوارے کے باہر قتل کر دیا تھا۔ آزاد خالستان ریلیوں سے متعلق اشتہاری پوسٹرز میں ریلیز کیے گئے ہیں۔ آزاد خالستان کی زور پکڑتی تحریک پر مودی سرکار شدید دباؤ میں ہے۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال لیے میں ہوں آپ کے ساتھ قاسم علی۔ ناظرین آپ کو بتائیں کہ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، اسلام آباد، خطہ پوٹھوہار، پنجاب، شمال مشرقی بلوچستان اور سندھ میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ اس دوران پنجاب، اسلام آباد، کشمیر، خیبر پختونخوا اور شمال مشرقی بلوچستان میں چند مقامات پر موسلادھار بارش کی بھی توقع ہے۔ راولپنڈی، گجرانوالہ، لاہور، سیالکوٹ، ساہیوال، ٹوبہ ٹیکسنگ، ملتان، بہاولپور، بہاول نگر، اوکاڑا، کوہاٹ، پشاور، بنو، کرک اور ڈی آئی خان کے نشیبی علاقوں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے، جبکہ مری، گلیات، کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور مقامی ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے۔ اور ناظرین اب آپ کو ملک کے مختلف علاقوں میں ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل سے آگاہ کرتے ہوئے بتائیں کہ تربت میں 45، شہید بے نظیر آباد 42، دال بمدین میں 42، ملتان 38، جبکہ فیصل آباد میں 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور ملک کے چند اہم شہروں میں ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل کچھ یوں رہی: اسلام آباد 32، لاہور 31، کراچی میں 36، پشاور 37، جبکہ کوئٹہ میں 35 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، موسم کی خبروں سے اتنا ہی۔ اور خبرنامے میں یہاں آپ کو بتائیں نانگا پروت پر پھنسنے والے کوہ پیما ڈاکٹر آصف بھٹی بیس کیمپ پہنچ گئے ہیں۔ انہیں ہیلی کاپٹر کے ذریعے بیس کیمپ سے اسکردو لایا جائے گا۔ الپائن کلب آف پاکستان کے مطابق اسکردو میں ابتدائی طبی معائنے کے بعد آصف بھٹی کو اسلام آباد پہنچایا جائے گا۔ آصف بھٹی سنو بلائنڈنس کی وجہ سے نانگا پروت کے کیمپ 4 پر پھنس گئے تھے۔ خراب موسم کے باعث آصف بھٹی کے لیے ریسکیو آپریشن میں مشکلات پیش آئیں۔ آذربائیجان کے کوہ پیما اسرافیل اشورلی نے خراب موسم کے باوجود اپنی جان داؤ پر لگاتے ہوئے آصف بھٹی کی مدد کی اور انہیں بیس کیمپ تک پہنچایا۔ اور کھیلوں کی کچھ مزید خبریں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے شفیق خان۔ کھیلوں کی خبروں میں خوش آمدید۔ سپورٹس بلیٹن میں سب سے پہلے بات کرتے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے حوالے سے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی نئی مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین ذکا اشرف نے چارج سنبھال لیا ہے۔ چارج سنبھالنے کے بعد چودھری ذکا اشرف پی سی بی ہیڈ کوارٹرز پہنچے تو پی سی بی کے عہدیداروں نے ان کا استقبال کیا۔ پی سی بی کی نئی مینجمنٹ کمیٹی 10 ارکان پر مشتمل ہے، جن میں ذکا اشرف کے علاوہ کلیم اللہ خان، اشفاق اختر، محمد مصدق اسلام، عظمت پرویز، ظہیر عباس، خرم کریم سمرو، خواجہ ندیم، مصطفیٰ رمدے اور ذوالفقار ملک شامل ہیں۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کی نئی مینجمنٹ کمیٹی کا پہلا اجلاس ذکا اشرف کی صدارت میں لاہور میں ہوا۔ نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں ہونے والے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ذکا اشرف نے کہا کہ ہم اپنی پوری توجہ کرکٹ اور کرکٹرز کی بہتری پر مرکوز رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ کرکٹ بورڈ کے معاملات میں شفافیت لانے کی ہدایت جاری کی۔ اجلاس کے اختتام پر مینجمنٹ کمیٹی نے ذکا اشرف، سلمان نصیر اور فیصل حسنین کو آئی سی سی اجلاس میں شرکت کے فیصلے کی توثیق کر دی۔ کھیلوں کی خبروں کے ساتھ ہی خبرنامہ ہوا مکمل۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔